वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा की पेरिस में एक और मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान अपने तमाम मुआहदे पूरे करने का अज़्म और जज्बा रखता है। अवाम के रिलीफ और मुआशी हक़ाइक़ के दरमियान तवाज़ुन चाहते हैं। रिपोर्ट देखिए। शहबाज शरीफ की लंदन रवानगी से कबल भी IMF की MD से मुलाकात, कर्ज प्रोग्राम मुकम्मल करने के अज़्म का इयादा। IMF की MD बोली, वज़ीर आज़म आपने मुश्किल हालात में जिम्मेदारी संभाली, आप बेहतरी लाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से मुलाकात में बताया, सैलाब ने मौसमी मुश्किलात को मजीद मुश्किल बनाया, लेकिन पाकिस्तान ने इसके बावजूद अपने अवाम को रिलीफ दिया। मुश्किलात के शिकार पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ मिलना उनका हक है। मईशत को वापस ग्रोथ के रास्ते पर लाना IMF अहदाफ के हसूल के लिए जरूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, मौशी चैलेंजेस से निकलने के लिए दुनिया की मुआवनत की कदर करते हैं। शहबाज शरीफ और MD IMF के दरमियान पहले भी पेरिस में 3 मुलाकातें हुई। रहनुमा नून लीग मिफ्ता इस्माइल पार्टी के तमाम ओहदों से मुस्ताफ़ी हो गए। इस्तीफ़ा सेक्रेटरी जनरल SN इकबाल को भिजवा दिया। मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म के एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। इंतखाबी सियासत में मजीद फाल नहीं रहना चाहता, लेकिन मिफ्ता इस्माइल का सेक्रेटरी जनरल नून लीग SN इकबाल को खत। जनरल सेक्रेटरी सिंध समेत तमाम पार्टी कमेटियों से मुस्तफ़ी, आइंदा इंतखाबी सियासत में सरगर्म न रहने का ऐलान। मिफ्ता इस्माइल ने खत में मौक़िफ़ अपनाया, पार्टी और हुकूमत में जिम्मेदारियां सौंपने पर पार्टी क़यादत का मशकूर हूँ। पार्टी कायद नवाज शरीफ और सदर शहबाज शरीफ ने मेरे साथ इंतहाई मेहरबान रवैया रखा, इनकी हिमायत और एतमाद का शुक्रगुजार रहूंगा। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मजीद कहते हैं, अब इंतखाबी सियासत में सरगर्म नहीं रहूंगा, ताहम समाजी तौर पर मुनसिफाना और मुआशी तौर पर मुस्तहकम पाकिस्तान देखने की ख्वाहिश का इजहार करता हूँ। निगरान पंजाब हुकूमत के एडवोकेट जनरल पंजाब की तैनाती से मुतालिक अहम फैसला। निगरान पंजाब हुकूमत ने शान गुल का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया है। खालिद इसहाक एडवोकेट जनरल पंजाब तैनात हुए हैं। महकमा कानून पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अपडेट करते चले अहम खबर से। अहम तैनाती हुई। निगरान पंजाब हुकूमत का एडवोकेट जनरल पंजाब की तैनाती से मुतालिक अहम फैसला हुआ है और शान गुल का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया, जबकि खालिद इसहाक एडवोकेट जनरल पंजाब तैनात किए गए। 215 अरब रुपए के टैक्स लगाए जाएंगे। वज़ीर ख़ज़ाना का कौमी असम्बली में पॉलिसी बयान। वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर इसहाक डार का कहना है, आलमी मालियाती फ़ंड से स्टाफ लेवल मुआहिदा हो जाए तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो हमारा गुजारा हो रहा है। कौमी असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए इसहाक डार का कहना था कि वफाकी हुकूमत के अखराजात का तखमीना 14,480 अरब रुपए हो जाएगा। बजट में बेहतरी आई है। मालियाती खसारे में 300 अरब का फायदा होगा। पेंशन का तखमीना 761 अरब रुपए से बढ़कर 801 अरब रुपए हो जाएगा। आइंदा माली साल में सब्सिडी का तखमीना 1064 अरब रुपए लगाया गया है। कहा कि बैरूनी फाइनेंसिंग में कमी की वजह से 213 अरब के नए टैक्स लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम जारी अखराजात में 85 अरब रुपए की कमी करेंगे। पाकिस्तान ने IMF की तमाम शराइत पूरी कर दी हैं, तमाम निकात पर अमल दरामद कर लिया है। IMF से स्टाफ लेवल मुआहिदा हो जाए तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो हमारा गुजारा हो रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना का कहना था कि स्टेट बैंक ने LC से मुतालिक पाबंदियां वापस ले ली। इकदाम से सरमायाकारों को फायदा होगा। नॉन फाइलर्स के लिए रकूम निकलवाने पर 8.6% विद होल्डिंग टैक्स मईशत को दस्तावेजी बनाने के लिए जरूरी है। सालाना 15 से 20 करोड़ रुपए मुनाफे वाली कंपनियों पर 1% सुपर टैक्स आयद किया जा रहा है। ज्यादा बिजली इस्तेमाल करने वाले पंखों पर टैक्स जनवरी 2024 से लगेगा। पेट्रोलियम मसनूआत पर वफाकी हुकूमत को पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी देने का महदूद इख्तियार भी मिल गया। सिर्फ पेट्रोल और डीजल पर 10 रुपए बढ़ाने का इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। इसहाक डार ने कहा कि रवा माली साल में सरकारी अखराजात पर 15% कटौती की गई। वफाकी पेंशन के अखराजात में फौरी इस्लाहात की जरूरत है। वफाकी मुलाजमीन के लिए कंट्रीब्यूटरी स्कीम को नाफिज करना पड़ेगा। आइंदा माली साल के लिए पेंशन फंड कायम कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि कई हाई प्रोफाइल मुलाजमीन एक से ज्यादा इदारों से पेंशन वसूल कर रहे हैं। बाज अफराद 3 इदारों से पेंशन ले रहे हैं, जिसका मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता। रिटायर्ड अफसर अब 17 ग्रेड और ऊपर के ग्रेड में रिटायर हुआ तो सिर्फ एक इदारे से पेंशन ले सकेगा। वज़ीर ख़ज़ाना का कहना था कि कौम को बताना चाहते हैं कि माली मुश्किलात की कई वजूहात हैं। पिछली हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से मईशत पर बुरे असरात मुरत्तब हुए। अगर अवाम ने मौका दिया तो नामुकम्मल मौशी एजेंडा पूरा करेंगे। कौमी असम्बली में मुतालबात ज़र की मंजूरी का अमल मुकम्मल हो गया। ऐवान ने जारी अखराजात के लिए 7,081 अरब 34 करोड़ रुपए से ज़ायद के 133 मुतालबात ज़र मंजूर किए। वजारत दिफा के 1826 अरब 27 करोड़ रुपए से ज़ायद के 4, जबकि वजारत दाखिला के 246 अरब रुपए से ज़ायद के 6 मुतालबात ज़र मंजूर कर लिए गए।
قومی اسمبلی میں مطالبات زر کی منظوری کا عمل مکمل، مختلف محکموں کے مطالبات زر اور کٹوتی کی تحریک پیش۔ فائنانس ڈویژن کے 2895 ارب 25 کروڑ روپے سے زائد کے 14 مطالبات زر منظور کر لیے گئے۔ خارجہ امور کے لیے 46 ارب 92 کروڑ روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور ہوئے۔ ہاؤسنگ اور تعمیرات کے 49 ارب 1 کروڑ روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور کیے گئے۔ توانائی ڈویژن کے 5 مطالبات زر پر کٹوتی کی 183 تحریک مسترد کی گئی۔ پاور ڈویژن کے 456 ارب 40 کروڑ روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور ہوئے۔ پیٹرولیم ڈویژن کے 57 ارب 29 کروڑ روپے سے زائد کے 3 مطالبات زر منظور کیے گئے۔ مواصلات ڈویژن کے 62 ارب 87 کروڑ روپے سے زائد کے 4 مطالبات زر منظور ہو گئے۔ تخفیف غربت ڈویژن کے 483 ارب 10 کروڑ روپے سے زائد کے 4 مطالبات زر منظور، جبکہ ریلوے کے 88 ارب 38 کروڑ روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور کر لیے گئے۔ ایوان نے قومی صحت ڈویژن کے 37 ارب روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور کر لیے۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی منی لانڈرنگ کے مقدمے میں ضمانت منظور، اسپیشل کورٹ سینٹرل نے 10,000 روپے کے ضمانتی مچلکوں کے وزر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ محمد اشفاق کی رپورٹ۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کے مقدمے کی سماعت اسپیشل کورٹ سینٹرل کے جج فخر بہرات بخت کے روبرو پرویز الہی کے وکیل نے درخواست ضمانت پر دلائل دیے۔ وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پرویز الہی کے خلاف جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ بنایا گیا۔ پرویز الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ عدالت سے درخواست ضمانت منظور کرنے کی استدعا کی گئی۔ دوسری جانب ایف آئی اے کے وکیل نے درخواست ضمانت کی مخالفت کی۔ عدالت نے تمام دلائل مکمل ہونے پر پرویز الہی کی درخواست ضمانت منظور کر لی اور 10,000 روپے کے ضمانتی مچلکوں کے عوض رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے پرویز الہی کی جانب سے جمع کروائے گئے ضمانتی مچلکے منظور کر کے رہائی۔ بھارت پاکستان کے خلاف سازشوں سے باز نہ آیا، مودی سرکار پاکستان کے حصے کا پانی چوری کرنے لگی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت ربر ڈیم ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے پاکستانی دریاؤں کا پانی چوری کر رہا ہے۔ تفصیل اسلام آباد سے ذیشان یوسفزئی کی رپورٹ میں۔ مودی سرکار کی عمد دشمنی کے ساتھ سنتاس معاہدے کی خلاف ورزیاں، بھارت پاکستانی دریاؤں پر ڈیم بنانے کے بعد بچا کچا پانی بھی چوری کرنے لگا۔ دریاؤں کا رخ موڑنے کے لیے ربر ڈیم ٹیکنالوجی کا استعمال۔ رائے کا کہنا ہے بھارتی سرکار مصنوعی بند باندھ کر دریائے جہلم اور چناب کا پانی چوری کر رہا ہے۔ دریائے جہلم پر وولر بیراج کے قریب ربر ڈیم ٹیکنالوجی کے ذریعے پانی کا رخ موڑا جا رہا ہے۔ ربر ڈیم ٹیکنالوجی کے ذریعے 3 لاکھ ایکڑ فٹ تک پانی چوری کا خدشہ ہے۔ گرمی کا پارہ چڑھتے ہی بجلی کا ناقص ترسیلی نظام بیٹھنے لگا۔ متعدد کمپنیوں میں اوور لوڈنگ اور ٹرپنگ کے مسائل سامنے آنے لگے۔ سینکڑوں میگا واٹ بجلی ضائع ہونے کے باعث لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کئی علاقوں میں بجلی 15 گھنٹے غائب رہنے لگی ہے۔ ناقص تقسیمی نظام کے باعث بجلی کمپنیوں کا سسٹم بیٹھنے لگا۔ سینکڑوں میگا واٹ بجلی ضائع ہونے لگی۔ ملک بھر میں بجلی کا شارٹ فال 6,516 میگا واٹ پر پہنچ گیا۔ شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 گھنٹے سے بڑھ گیا۔ ٹرپنگ کے باعث کئی علاقوں میں بجلی 15 گھنٹے غائب رہنے لگی۔ رائے کے مطابق بجلی کے ناقص تقسیمی نظام کے باعث سسٹم اوور لوڈ ہے، جس کی وجہ سے گرڈ اسٹیشنز اور ٹرانسفارمرز پر ٹرپنگ کے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ دنیا نیوز کو دستیاب دستاویز کے مطابق گیپ کو 38 میگا واٹ بجلی سسٹم اوور لوڈ ہونے کے باعث استعمال نہیں کر پا رہی، جبکہ لیسکو میں سسٹم کی کمزوری کے باعث 119 میگا واٹ، سیپکو میں ہائی لاسز کے باعث 109 میگا واٹ بجلی ضائع ہو رہی ہے۔ فیسکو 89 میگا واٹ اور میپکو کے سسٹم میں 140 میگا واٹ بجلی ضائع ہو رہی ہے۔ ہیسکو سسٹم چوک ہونے کے باعث 89 میگا واٹ بجلی کم استعمال کر رہی ہے۔ پیسکو مرمت اور گریڈز اوور لوڈنگ کے باعث 1321 میگا واٹ بجلی استعمال نہیں کر پا رہی۔ ذرائع پاور ڈویژن کے مطابق ملک میں بجلی کی مجموعی پیداوار 21,484 میگا واٹ جبکہ طلب 28,000 میگا واٹ ہے۔ سستی بجلی پیدا کرنے والے 8 پاور پلانٹس کی بندش کے باعث ہزاروں میگا واٹ بجلی سسٹم سے نکل گئی۔ ایک طرف شارٹ فال میں اضافہ ہو گیا تو دوسری طرف بجلی کے پیداواری اخراجات بڑھنے لگے ہیں۔ رپورٹ دیکھیے۔ ایک طرف ہزاروں میگا واٹ بجلی کا شارٹ فال، دوسری جانب سستی بجلی پیدا کرنے والے 8 تھرمل پاور پلانٹس بند، 5,406 میگا واٹ بجلی سسٹم سے نکل گئی۔ ذرائع کے مطابق تھرمل پلانٹس ایندھن کی عدم دستیابی اور فنی خرابی کی وجہ سے بند پڑے ہیں۔ ₹2.55 فی یونٹ بجلی پیدا کرنے والا 547 میگا واٹ کا اچ پاور پلانٹ اور 1230 میگا واٹ کا ترکول بجلی گھر فنی خرابی کے باعث بند پڑے ہیں۔ 747 میگا واٹ کے گدو بجلی گھر سے جنریٹر کے خراب
خرابی کے باعث بجلی پیدا نہیں کی جا رہی. گدرو بجلی گھر کی پیداواری لاگت 8 روپے 37 پیسے فی یونٹ ہے. 920 میگا واٹ کا ٹی پی ایس گدرو پاور پلانٹ بھی گیس کی عدم دستیابی کے باعث بند ہے. 395 میگا واٹ کا روش بجلی گھر ایل این جی کی عدم دستیابی کے باعث بند ہے. ٹی پی ایس 839 میگا واٹ مظفر گڑھ بھی ایندھن کی عدم دستیابی کے باعث بند ہے. گرمی سے ستائے عوام کے لیے خوشخبری. اسلام آباد اور گرد و نواح میں پری مانسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. محکمہ موسمیات نے آج سے پنجاب کے میدانی علاقوں اور خیبر پختونخوا میں بارشیں شروع ہونے کی پیشگوئی کی ہے. گرمی کے ستائے شہریوں پر قدرت کو رحم آ گیا. کئی مقامات پر بادل برس پڑے. برکھا رت نے گرمی کے سپیل کو بریک لگا دی. اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں سارا دن گرمی کے بعد شام کو بوندا باندی ہوئی جس سے درجہ حرارت گر گیا. ہوا چلنے سے گرمی کی شدت کم ہوئی تو شہریوں نے بھی سکھ کا سانس لیا. محکمہ موسمیات کے مطابق اتوار سے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے. گلیات میں بھی پری مانسون کی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. ایوبیا، نتھیا گلی، چھانگلا اور باڑیا میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی جس سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا. خیبر پختونخوا کے ضلع لوئر دیر کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش سے درجہ حرارت گر گیا ہے. بادل برسنے پر لوگوں نے موسم کو خوب انجوائے کیا. آزاد کشمیر کے علاقوں ڈڈیال اور کھوئی رٹا میں بھی بارش سے گرمی کی لہر کو بریک لگ گئی. موسم خوشگوار ہوا تو شہریوں کے چہرے بھی کھل اٹھے. عید الاضحیٰ کی آمد قریب ہونے کے باعث قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ عروج پر پہنچ گیا. شہری سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے خوبصورت اور تگڑا مویشی خریدنے کے لیے کوشاں نظر آتے ہیں. کراچی سے علی مہدی کی رپورٹ. عید الاضحیٰ کی آمد قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت بڑھ گئی. شہری خوبصورت اور صحت مند جانور مناسب قیمت پر خریدنے کے لیے دنوں رات کوشاں نظر آتے ہیں. قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے کے باعث شہریوں کے لیے مویشی کی خریداری کٹھن مرحلہ بن گئی ہے. ملیر منڈی ڈھونڈا، بھینس کالونی ڈھونڈا، کیٹل فارم جو ہے ہمارے ماٹا پان کے وہ ڈھونڈے، اب یہاں پر آئیں اور یہ سمجھے جانور لینا اور ایک گھر لینا ایک برابر ہے. میں یہاں منڈی آیا ہوں لیکن مجھے وہاں پہ بہت موٹے ہوئے سارے جانور کہ مجھے اپنے لیے چھوٹا سا. سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے صاحب حیثیت افراد خوبصورت سے خوبصورت اور تگڑا جانور خریدتے نظر آتے ہیں. بیچنے کا ارادہ نہیں ہے، بات تو ساری یہی ہے، بہت ریٹ اوپر ہے. ہاں جو مطلب اس والی بچڑی کے 4 لاکھ روپے، اس کے 4 لاکھ روپے، کہاں سے 4 لاکھ روپے؟ میرے حساب سے تو نہیں بنتے. ریزنیبل ہے، تھوڑی سی بارگیننگ تو ہر جگہ ہوتی ہے، ہم نے بھی بارگیننگ کر کے ہی لی ہے، بس اللہ قبول کرنے والا ہے. ہر سہولیات یہاں پہ موجود ہے، بڑے سے بڑا جانور یہاں پہ ہے اور ریٹ اور من کے حساب سے لوگ خریدتے رہتے ہیں. بہت خوبصورت جانور ہیں. مویشی منڈیوں میں خرید و فروخت کا سلسلہ بڑھنے کے باعث سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. عید الاضحیٰ قریب ہونے کے باعث قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ عروج پہ پہنچ گیا ہے. شہری سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے بڑھ چڑھ کر خوبصورت سے خوبصورت جانور خریدنے کے لیے کوشاں نظر آتے ہیں. کیمرہ مین عمران خالد کے ساتھ علی مہدی، دنیا نیوز، کراچی. لاہور کی مویشی منڈیوں میں بھی مہنگائی کے ڈیرے. جانوروں کی خریداری کے لیے منڈیوں کا رخ کرنے والے شہری مہنگائی کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. عید الاضحیٰ کی آمد. شہر میں مویشی منڈیاں سجی ہیں. گائے، بکرا، اونٹ، ایک سے بڑھ کر ایک جانور بھی ہیں، لیکن قیمتیں آسمانوں پر. مہنگائی کی وجہ سے جہاں ہر چیز عوام کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے، وہیں قربانی کے جانور خریدنا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے. گزشتہ سال کی نسبت قیمتوں میں 3 گنا اضافہ ہوا ہے. 4 دن رہ گئے ہیں پیچھے، تو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی نارمل ویلیو میں ہمیں اچھا جانور مل جائے جس کا ہمیں قربانی کرنے کا خود بھی بہت زیادہ مزہ ہے. جانور پسند آ رہے ہیں پر قیمتیں نہیں بن پا رہی ہماری. جتنی گرمی ہے نا اس سے ڈبل ان کے ریٹ ہیں، جس کی وجہ سے گرمی کا جو تاپمان ہے نا وہ اور زیادہ بڑھی جا رہا ہے. شدید گرمی میں کچھ کمانے کی غرض سے منڈیوں میں ڈیرے لگائے بیٹھے بیوپاری مرضی کی قیمتیں نہ ملنے پر پریشان ہیں. مہنگائی کی وجہ سے مشکلات تو آڑے آ رہی ہیں، لیکن استطاعت رکھنے والے شہری سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے پرعزم ہیں. محکمہ ریلوے نے عید کے 3 روز ٹرینوں کے کرایوں میں کمی کا اعلان کر دیا. عید کے 3 دن تمام مسافر ٹرینوں کے کرایوں میں 33% رعایت دی جائے گی. کرائے میں کمی سے متعلق ریلوے انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. کمی کا اعلان وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی ہدایت پر کیا گیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق عید کے 3 دن تمام ٹرینوں کی تمام کلاسز کی ٹکٹوں پر رعایت دی جائے گی. رعایتی کرایوں کا اطلاق عید اسپیشل ٹرینوں پر نہیں ہوگا. یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں شعبہ آئی ٹی کے زیر اہتمام طلبہ کے فائنل ایئر پروجیکٹس کی نمائش ہوئی. تقریب میں مختلف یونیورسٹیز کے پروفیسرز اور کمپنیز کے نمائندوں نے شرکت کی. کمپنیوں نے پروجیکٹس کو خوب سراہا. فہد امین کی رپورٹ.
यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में तलबा के फाइनल ईयर प्रोजेक्ट की नुमाइश एहतमाम शोबा IT की जानिब से किया गया। माइक्रो फाइनेंस बैंक के IT हेड अली मसूद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चीफ ऑर्गेनाइजर डॉक्टर मोहसिन अशरफ, यूनिवर्सिटी के असातिज़ा और निजी कंपनियों के नुमाइंदे भी शरीक हुए। शुरका ने तलबा के फाइनल ईयर प्रोजेक्ट को सराहा। IT प्रोफेसर डॉक्टर अमजद इकबाल और दीगर प्रोफेसर्स का कहना था बच्चों ने 4 साल भरपूर मेहनत की। आज उन्होंने अपनी लगन से जो प्रोजेक्ट बनाए वो काबिल सताइश हैं। यूनिवर्सिटी की जानिब से तलबा को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जा रही है। स्टूडेंट की जो 4 साल की मेहनत है वो इसमें नज़र आ रही होती है और हमने देखा है कि स्टूडेंट ने बहुत ही डिफरेंट टाइप की टेक्नोलॉजीज़ में काम किया हुआ है जो कि आजकल मार्केट की नीड भी हैं और जॉब्स के लिए ज़रूरत भी हैं। मोर देन 150 प्रोजेक्ट्स यहाँ पे एग्जिबिट किए गए हैं जिसको इंडस्ट्री ने भी बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट किया है कि जो इंडस्ट्री की नीड थी कि वेब एप्लीकेशन हमें चाहिए, हमें मोबाइल एप्लीकेशन के प्रोजेक्ट्स चाहिए, हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ब्लॉकचेन के चाहिए, वो सारी टेक्नोलॉजीज़, वो सारी टूल्स जो रिक्वायर्ड होते हैं इंडस्ट्री में, वो सारे आज हमने स्टूडेंट्स के अंदर देखे हैं। वेरी गुड स्टेप टुवर्ड्स प्रमोटिंग इनोवेशन एंड brilliant thinking in the industry, so I think it's a very refreshing idea to have more and more students think more innovatively. निजी कंपनी के नुमाइंदों का कहना था कि UCP ने बच्चों को जदीद टेक्नोलॉजी से हमकिनार करवाया है। जो प्रोजेक्ट तलबा ने बनाए वो मार्केट में टेक्नोलॉजी और जिद्दत में अपनी मिसाल आप हैं। स्टूडेंट्स की एवेल्यूएशन और उनके एक्सपोजर के लिए एक बहुत बड़ा अच्छा इनिशिएटिव था जिसके अंदर यूनिवर्सिटी में इंडस्ट्री आए और स्टूडेंट को एक बताए कि कैसे प्रोजेक्ट्स की एवेल्यूएशंस होती हैं और इंडस्ट्री की एक्सपेक्टेशंस कैसी होती हैं। बच्चे ने गेम बनाई हुई थी जो कि खासी अच्छी थी। कुछ लोगों ने एक्चुअल अभी अपना बिजनेस आइडिया के तौर पे कुछ स्टार्ट किया और वो सर्टन उनके क्लाइंट्स हैं जो कि ऑलरेडी तैयार हैं कि जैसे सुने उनका प्रोजेक्ट बनता है दे कैन स्टार्ट यूजिंग इट। तलबा का कहना था कि जो प्रोजेक्ट बनाए वो जदीद दौर के तकाज़ों के ऐन मुताबिक हैं। नुमाइश में 150 से ज़ायद प्रोजेक्ट पेश किए गए। शुरका ने तलबा की काविशों को सराहा।